اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، میں موجود ہوں علی پور زبیر بھائی کے ڈیرے میں، تو ان کے پاس کچھ جانور ہیں، یہ آپ کو دکھاؤں گا۔ اگر کسی بھائی کو پسند آتے ہیں تو ان کے نمبر پہ رابطہ کریں، تو انشاءاللہ بات بن جائے گی۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھائی نیو آنے والے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لے، تاکہ نیو آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ تو چلیے اس کو دیکھتے ہیں جانور کو۔ السلام علیکم بھائی، اس کا کیا حساب ہے؟ اس کا کتنے ٹائم دی سوئی ہے؟ تازی آنی ہے، تازی ہے، بچہ ہے اس کے ساتھ؟ ہاں، اس ساتھ بچے ہے۔ کون سا؟ وہ والا ہے یہ؟ دوستو، اس کے ساتھ بچہ ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس کا دودھ کتنا ہے بھائی؟ سات سر دودھ ہے۔ اچھا، 7 کلو دودھ ہے اس کا ابھی۔ نال اس سے نال بھی جوڑا ہے، یہ بھی تازی ہے۔ حیوانہ چیک کریں، ماشاءاللہ حیوانے کے حساب سے بھی ٹھیک ہے۔ اگر ڈیمانڈ تو یہ ادھر آ کے ہی بتائیں گے۔ تو دانتوں میں کیسی ہے؟ کتنے دانت ہیں اس کے؟ 4 دانت بتا رہے ہیں جی دانتوں میں۔ تو یہ اگلا جانور چیک کریں، ماشاء اللہ یہ کون سی نسل ہے بھائی؟ یہ سائی وال نسل بتا رہے ہیں، ماشاء اللہ۔ اس کے ساتھ بھی بچہ ہے، یہ چیک کریں۔ اس کا کتنا دودھ ہے؟ 8 کلو دودھ ہے اس کا۔ بچہ بھی یہ والا ہے آگے، یہ والا بچہ ہے اس کے ساتھ۔ اس کے بعد یہ چیک کریں دوستو، اس کا بھی بچہ ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ بچی ہے، اس کے ساتھ یہ والا بچہ ہے، مادہ ہے۔ جانور چیک کریں، ماشاء اللہ خوبصورت ہے۔ اس کے ساتھ بھی ہے بھائی؟ اچھا، اس کے ساتھ بھی بچہ ہے، اس کے ساتھ بچہ یہ والا ہے جی، یہ والا بچہ چیک کریں۔ اس کے نیچے 15 کلو دودھ ہے، ماشاء اللہ دودھ کی اچھی ہے۔ ابھی انہوں نے چوائی کی ہوئی ہے، اس کے نیچے سے دودھ نکالا ہوا ہے۔ جانور اچھا ہے، ماشاء اللہ مزے کا جانور ہے۔ اس کا کیا حساب ہے؟ اچھا، ابھی کراس ہو گئی ہے، کراس ہو گئی ہے، ابھی چیک نہیں کروائی ہے انہوں نے۔ 7 کلو دودھ بتا رہے ہیں، بچہ نہیں ہے اس کے ساتھ۔ یہ چیک کریں دوستو، چھوٹی بھینس، اس کے ساتھ بچہ ہے بھینس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ بچہ نہیں ہے، 5 کلو دودھ ہے، بچہ نہیں ہے اس کے ساتھ۔ بھینس اچھی ہے ماشاء اللہ، تقریباً پہلے سوپ میں۔ یہ چیک کریں دوستو، یہ دوسرے جانور ہے ان کا، بھینس۔ اس کے ساتھ بھی بچہ ہے بھائی؟ اس کے ساتھ بچہ ہے، نارے۔ دودھ کتنا ہے بھائی اس کا؟ 6 کلو دودھ ہے۔ حیوانے کے حساب سے بھی ٹھیک ہے، 6 کلو دودھ ہونا بھی چاہیے اس کے نیچے، 6 کلو بتا رہے ہیں۔ دوسرا جانور چیک کریں ان کا، اس کا کتنا دودھ ہے بھائی؟ اس کے نیچے 12 کلو دودھ ہے، یہ تازہ ہے؟ اس کا بچہ مار گیا، یہ تازہ ہے جانور۔
माशाल्लाह ठीक है। दीवाना चेक करें, दीवाना भी बड़ा है काफी माशाल्लाह। ये चेक करें दोस्तों, ये भी ताज़ा है या? अच्छा ये भी ताज़ा है। इसका बच्चा कौन सा है? इसका भी बच्चा नहीं है। इसका कितना दूध है? अच्छा 9 किलो दूध बता रहे हैं भाई। माशाल्लाह जानवर प्यारा है, जवान है अभी तो। ये हैं इनके बच्चे, ठीक। ये गाय के साथ बचे हैं। तो दोस्तों इनका नंबर नोट कर ले मोबाइल का, 0349 1982 970। तो ये इनका मोबाइल नंबर है और ये इनका डेरा है हरिपुर मंडी के साथ ही है। तो अगर किसी भाई को इनका जानवर पसंद आते हैं तो इनसे रابطہ करें, इंशाल्लाह बात बन जाएगी और डिमांड भी दरिया के होगी। ये इनके जानवर हैं।